بسم الله الرحمن الرحيم. علماء نے اپنی زندگیوں میں شہید متحری سے پوچھا کہ آپ کے بہت سارے استاد ہیں، مگر آپ علامہ طباطبائی سے کیوں اتنی محبت کرتے ہیں؟ کہا، علامہ ہر استاد میں خصوصیتیں ہیں، خوبیاں ہیں، مگر علامہ میں جو ایک خصوصیت ہے وہ بڑی اوج اور کمال پر، کیا کہ ولایت اہل بیت بہت شدید پائی جاتی ہے. کہا، کیسے؟ کیسے جب رمضان میں افطار ہوتی ہے تو میں نے دیکھا کہ علامہ ہمیشہ افطار بی بی سیدہ معصومہ کی زری کو بوسہ دے کے کرتے تھے. کمال ہے، یعنی روزہ زری کو چوم کر افطار کر رہے ہیں. یہ ولایت محبت ہے اہل بیت، یہ وہ ہے، یعنی یہ وہ ہے، لیکن ہم اس طرح کنیکٹ نہیں ہو رہے جس طرح ہونا چاہیے ان ہستیوں سے.